इस वीडियो में हम उर्दू लिटरेचर के मशहूर ज़माना नावल राजा गिद्ध की समरी देखेंगे। ये एक देहाती लड़के कयूम की कहानी है जिसमें पाकिस्तानियों के जिनसी नफसियाती मसाइल को दिखाते हुए कयूम के मुख्तलिफ औरतों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात को दिखाया गया है। नावल को पढ़ने के बाद ऐसा महसूस होता है कि बानो कुद्सिया के हाथ में एक ऐसा लेंस है जिससे इसने पाकिस्तानी सोसाइटी के कोने कोने को बड़ी गहराई से देखा है। नावल के किरदार जो एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, इनके पेचीदा नफसियाती मसाइल को इस अंदाज में पेश करती हैं जैसे साल हर साल इनके साथ रही हैं। कयूम की कहानी शुरू करने से पहले हम देखते हैं कि पाकिस्तानी मुआशरे पर इस नावल का क्या असर हुआ। ये नावल 1981 में लिखा गया। अब तक इसके 14 एडिशन शाया हो चुके हैं, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तानियों के अभी भी वही मसाइल हैं जो 1981 में थे। देहाती लड़का कयूम कॉन्वेंट कॉलेज लाहौर में MA सोशियोलॉजी का तालिब इल्म है, लेकिन फ़लसफ़ा में वो अफलातून का भी बाप है। इंसानी नफ्सियात, इसके पेचीदा मसाइल, उलझने और तज्ज़िया इस नावल का थीम है, लेकिन इन सब को पेश करने के लिए अजीब से किरदारों का इंतखाब किया गया है। कयूम की क्लास में 5 लड़के और 5 लड़कियां हैं। इनके प्रोफेसर का नाम सुहेल है। क्लास के पहले दिन ही सिमी को आफ्ताब से और आफ्ताब को सिमी से इश्क हो जाता है। कयूम और प्रोफेसर सुहेल भी सिमी से इश्क करने लगते हैं, लेकिन वो आफ्ताब को अपना रकीब नहीं गर्दानते। ये बड़ा ही ढीठपन वाला इश्क है। सिमी एक ब्यूरोक्रेट की बेटी है जिसका बाप सिमी की हम उम्र लड़कियों से नाजायज़ ताल्लुकात ऐसे रखता है जैसे वो इस पर हलाल है। सिमी की माँ ढलती उम्र में शोहर को काबू करने में नाकाम हो चुकी हैं। वालिदैन के लड़ाई झगड़ों से तंग आकर सिमी हॉस्टल पजीर है और अपनी ज़िंदगी बाप से भी ज़्यादा आज़ाद अंदाज में गुजार रही है। इसकी ज़िंदगी में इंजॉयमेंट ही सबसे बड़ी खुशी है। सिमी को आफ्ताब की मोहब्बत ने जिस तरह 7वें आसमान पर पहुंचाया, इसी तरह इसको ज़मीन की 7 तहों में गाड़ दिया जब आफ्ताब की बेबे ने सिमी को बतौर बहू कबूल करने से इनकार कर दिया। आफ्ताब पाकिस्तान के सबसे बड़े कालीन फरोश का बेटा है। इसकी मंगनी अपनी मामूजात से हो चुकी है। शुरू में आफ्ताब की पर्सनैलिटी को एक आइडियल पर्सनैलिटी दिखाया गया है। आफ्ताब अपनी कज़न ज़ेबा और सिमी दोनों से इश्क करता है, लेकिन सिमी के लिए डट कर अपने ख़ानदान के सामने नहीं आ सकता। वो सिमी को छोड़ देता है और सिमी कॉलेज छोड़ देती है। इम्तहानात से पहले ही आफ्ताब की शादी हो जाती है। आफ्ताब की सुहाग रात को सिमी कयूम के हॉस्टल वाले कमरे में रात गुजारती है। कयूम और आफ्ताब रूममेट होते थे। वो कमरे में आफ्ताब की यादें तलाश करती है। इम्तहानात तक सिमी और आफ्ताब को मंजरनामा से गायब कर दिया जाता है। सिमी और कयूम में ताल्लुकात तब इस्तवार होते हैं जब आफ्ताब पाकिस्तान छोड़कर लंदन चला जाता है। सिमी टूट फूट का शिकार हो जाती है। कयूम इसको बागे जना लाहौर में काफूर के दरख्त के नीचे इमोशनल सपोर्ट देता है। इनकी अक्सर मुलाकातें इसी दरख्त के नीचे होती हैं। ये ज़िंदगी के हर पहलू पर फ़लसफ़ा बयान करते हैं, जिसमें कभी कभी आफ्ताब का भी जिक्र हो जाता है। ये दोनों इंतहाई ज़हीन होते हैं, बहुत अच्छी बातें करते हैं, लेकिन कभी कभी अपनी हदूद से तजाविज़ कर जाते हैं और इनको इस पर कोई दुख और शर्मिंदगी भी नहीं होती। कभी कभी सिमी मंजरनामे से गायब कर दी जाती है, फिर अचानक से उभर आती है। सिमी YW के बदनामे ज़माना हॉस्टल में रिहाइश पजीर है। इसके कयूम के अलावा दूसरे मर्दों के साथ हद से बड़े हुए ताल्लुकात हैं, लेकिन नावल में बार बार इश्क का रट्टा लगाया जाता है। ऐसा लगता है सिमी दूसरे मर्दों में आफ्ताब का जिस्म तलाश कर रही है। जब कोई और नहीं मिलता तो कयूम खिदमत गुजारी के लिए हाजिर होता है। सिमी बीमार पड़ जाती है। बानो कुद्सिया ये दिखाने की भरपूर कोशिश करती है कि सिमी आफ्ताब की जुदाई में बिस्तरे मरग पर जा पड़ी है। सिमी कयूम के पैसों पर हस्पताल में ज़ेरे इलाज होती है कि एक दिन नींद की गोलियां खाकर सुसाइड कर लेती है। कयूम का दिमागी तवाज़ुन यहीं से बिगड़ना शुरू हो जाता है। वो मुख्तलिफ मनाजर देखता है जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। ये हालत तब तक रहती है जब तक कोई और औरत कयूम की ज़िंदगी में नहीं आ जाती। वो चर्स भी पीता है और इसी दौरान इंसानी ज़िंदगी का तज्ज़िया किया जाता है। मुख्तलिफ रूहानी राज खोले जाते हैं और नफसियाती उलझनों का हल तलाश किया जाता है। अब नफसियाती और रूहानी मसाइल की डिस्कशन के लिए एक घरेलू खातून आबदा से कयूम के ताल्लुक बनते हैं। वो इसके साथ भी नाजायज़ ताल्लुक कायम रखता है। आबदा शादीशुदा औरत है। वो जल्द ही तौबा करके वापस चली जाती है। कयूम फिर से तन्हा हो जाता है। वो प्रोफेसर सुहेल से मिलता है। प्रोफेसर सुहेल इसको जिनसी मरीज़ समझकर योगा का मशवरा देता है। वो कुछ दिन तक योगा सीखता है, लेकिन हराम की लज्जत उठाने के बाद वो हलाल के लिए खुद को तैयार नहीं कर पाता और जल्द ही योगा छोड़ देता है। प्रोफेसर सुहेल अपनी थ्योरी से इसको समझाने की कोशिश करता है कि हराम खाने से इंसान में दीवानगी और जुनून पैदा होता है, जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता है। प्रोफेसर सुहेल इंसान की पैदाइश से अब तक मिसालें देता है, लेकिन कयूम प्रोफेसर सुहेल की बातों को खातर में नहीं लाता। वो खुद को एक गिद्ध समझता है जो हराम खाने का आदी है
اور وہ اسی میں راضی ہے، اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے۔ اس کا بھائی صبح 7 سے رات 9 بجے تک نوکری کرتا ہے، جبکہ اس کی بھابھی اس کی خصلت سے اچھی طرح واقف ہے، وہ خود کو اس سے دور ہی رکھتی ہے۔ قیوم کا باپ ایک ویران گاؤں میں ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر رہ رہا ہوتا ہے۔ دونوں بیٹوں کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی باپ جیے یا مرے۔ اتنا فلسفہ جھاڑنے والے انسان کہیں بھی والدین کے لیے باعث رحمت نہیں ہوتے، بلکہ باعث ذلت ہوتے ہیں۔ کہانی کا ہر کردار پہنچا ہوا بابا ہے یا افلاطون، ہر کردار نے اپنا اپنا فلسفہ پیش کیا۔ آبدہ کے بعد قیوم کی حرام دہ زندگی میں امتل نامی طوائف آتی ہے، پھر ناول میں طوائفوں کے حوالے سے تمام فلسفہ پیش کیا جاتا ہے۔ امتل اور قیوم کے حرام تعلقات کا قصہ بیان کیا جاتا ہے۔ امتل اپنی زندگی کے تجربات پیش کرتی ہے۔ اتنا تو افلاطون نے ارسطو سے نہیں سیکھا ہوگا جتنا امتل نے اپنا جسم بیچ بیچ کر سیکھا ہے۔ اگر کسی نے زندگی کا فلسفہ سمجھنا ہے تو مڈل کلاس طوائف سے سمجھے۔ باغ جناح لاہور میں کافور کے درخت کے نیچے اپنا فلسفہ بتاتے ہوئے امتل مسکراتی ہے اور کہتی ہے کہ وہ تو ایک ان پڑھ ہے۔ اب ان دونوں نے ایک ساتھ بہت رہ لیا تھا اور یہیں سے انہوں نے الگ ہونے کا فیصلہ کیا۔ قیوم یہاں سے گھر چلا جاتا ہے اور صبح خبر ملتی ہے کہ امتل عزیز کا قتل ہو گیا ہے، جس کو اس کے مینٹلی ایب نارمل بیٹے نے قتل کر دیا ہے۔ امتل نے شادی کی تھی لیکن اس نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا تھا، اس لیے یہ جلدی ہی اپنے شوہر سے الگ ہو گئی۔ قیوم اپنی بھابھی سے کہتا ہے کہ وہ ایک با کردار، پاکیزہ اور انچھوئی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے، کیونکہ حرام کھانے سے انسان میں جنون پیدا ہوتا ہے جو نسل در نسل منتقل ہوتا ہے، یہاں تک کہ یہ جنون انسان سے مثبت سوچ چھین لیتا ہے اور منفی رویوں کو فروغ دیتا ہے۔ اگر کسی کا بچہ مینٹلی ایب نارمل ہے تو اس کے 99% امکانات ہیں کہ اس کے والدین میں سے کسی ایک نے حرام کام سر انجام دیا ہے، نامحرم سے حرام اور ناجائز تعلقات رکھے ہیں، خلق خدا کا ناحق خون کیا ہے یا کسی کا حق کھایا ہے یا کوئی اور چھوٹے یا بڑے حرام کام سر انجام دیے ہیں۔ یہ سر سہیل کی تھیوری تھی۔ وہ امریکہ جا کر اس پر مزید مشاہدات اور تجربات کرنا چاہتا ہے کہ کس طرح انسانی خون میں انجام دینے سے منفی ہارمون جنم لیتے ہیں اور مثبت ہارمون منجمد ہو کر ناکارہ ہو جاتے ہیں۔ اس تھیوری کے مطابق انسانی جسم میں حرام کام کرنے یا حرام کھانے سے سیلز میں زبردست بھونچال آتا ہے اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کر ذہنی توازن کی خرابیوں کی وجہ بنتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر حرام کھانے والوں کی اولادوں کا ذہنی توازن برقرار نہیں رہتا یا وہ پیدائشی پاگل ہوتے ہیں۔ قیوم کی شادی ایک با کردار لڑکی روشن سے ہوتی ہے۔ شادی کی پہلی رات ہی وہ اسے بتاتی ہے کہ وہ افتخار نامی مرد کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ قیوم پر یہ خبر بجلی بن کر گرتی ہے۔ وہ اسے کہتا ہے کہ وہ اپنے عاشق کے پاس واپس جا سکتی ہے۔ پھر وہ افتخار کو سعودیہ عرب سے بلواتا ہے۔ روشن اور افتخار کا نکاح کر کے ان کو رخصت کر دیتا ہے۔ سر سہیل ایک دن اعتراف کر لیتے ہیں کہ وہ سمی سے عشق کرتے ہیں، لیکن سمی نے جب اسے ٹھکرا کر آفتاب کا ہاتھ تھام لیا تو انہوں نے آفتاب کے دل میں یہ بات بٹھا دی کہ سمی ایک بد کردار لڑکی ہے اور دونوں جدا ہو گئے۔ مسلسل نفسیاتی مشقوں کی وجہ سے اسے اپنے اس گناہ کا احساس ہی نہیں تھا۔ ناول کے دوسرے رخ میں پرندوں کی تاریخ ساز بیٹھک کے مناظر دکھائے جاتے ہیں۔ غالباً روح پرندوں سے مشابہت رکھتی ہے، اس لیے بیٹھک میں طویل بحث کے بعد یہ ثابت کیا جاتا ہے کہ گدھ حرام کھاتا ہے، اس لیے اس کو دیوانگی کے دورے پڑتے ہیں۔ یہاں پر ناول بالکل فکشن پر مبنی ہے۔ یہ رخ دراصل سر سہیل کی تھیوری سے مطابقت پیدا کرنے کے لیے تخلیق کیا گیا ہے۔ پروفیسر آفتاب کے گھر ایک ایب نارمل بچہ پیدا ہوتا ہے جس کی شکل بالکل سمی جیسی ہے۔ بچے کا نام افراہیم ہے۔ بانو قدسیہ یہاں ناول میں صوفیزم کو ڈسکس کرتی ہے۔ کہانی کے اختتام پر افراہیم سڑک پر سجدہ کرتا ہے اور قیوم کے تجزیے پر کہ وہ جس عرفان کی پہلی سیڑھی پر ہے، اس عرفان کی آخری سیڑھی پر افراہیم سجدہ کر رہا ہے۔ بھٹکا ہوا 4 عورتوں سے ناجائز تعلق رکھنے والا قیوم بالآخر اپنی آخری نیکی کے تواسط سے عرفان کی پہلی سیڑھی کے فرش کو چوم لیتا ہے۔ ناول میں وہ ٹاپکس زیر بحث لائے گئے ہیں جن پر عام انسان یا تعلیم یافتہ افراد کا اعتقاد نہیں ہے، لیکن کافی حد تک بانو قدسیہ ان ٹاپکس کو واضح کرنے میں کامیاب رہی ہیں۔ اگر وہ صحیح کرداروں کا انتخاب کرتی تو ناول کی کہانی اتنی گنجلک نہ ہوتی۔ ناول نوجوان نسل کے لیے جن میں شعور پنپ رہا ہے بہترین سبق ہے۔ اب ہم چلتے ہیں ناول کے تھیم کی طرف کہ بانو قدسیہ نے یہ ناول کیوں لکھا تھا۔ بانو قدسیہ نے خود ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں اس ناول کی وجہ تخلیق کچھ اس طرح بتائی تھی کہ وہ ایک امریکی طالب علم سے بحث کر رہی تھی۔ انہیں اس سوال کا جواب نہیں مل پایا تھا کہ آخر اسلام دوسرے مذاہب سے کس طرح مختلف ہے۔ بقول ان کے آخر ایک دن گھر میں لگے سندری کے درخت سے جس کی لکڑی سے سرنگی بنتی ہے
ایک آواز آئی جس نے انہیں نقطہ سمجھا دیا۔ وہ نقطہ یہ ہے کہ نیکی اور بدی ایسے عمل ہیں جو صرف ایک زندگی تک محدود نہیں رہتے بلکہ ایک نسل سے دوسری نسل تک منتقل ہوتے ہیں۔ اگر کوئی حرام کھاتا ہے، یہ حرام کام یا یہ حرام عمل اس کی نفسیات پر اثر انداز ہو کر اس کی شخصیت کو بدل دیتا ہے۔ وانیا نے اپنے مختلف کرداروں کی وجہ سے پروفیسر سہیل کی تھیوری کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر بیوروکریٹ ٹھیک نہیں ہے تو اس کی بیٹی کے مسائل سامنے آئے ہیں۔ امتل اور پروفیسر کے گھر بھی ایب نارمل بچے پیدا ہوتے ہیں اور قیوم حرام کھانے کی لذت میں ایسے ڈوب چکا ہے کہ اس کو اپنے باپ کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ناول میں دکھایا گیا ہے کاروباری لوگ جو محنت کرتے ہیں، جن کے پاس حرام کھانے یا برائی کرنے کا ٹائم نہیں ہوتا، ان کی اولاد ان کے تابع ہوتی ہے۔ انا قدسیہ نے یہ نقطہ واضح کرنے کے لیے آفتاب کو دکھایا جو اپنے والدین کی بات مان کر اپنی کزن سے شادی کر لیتا ہے۔ اس ناول میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہم حرام کھانے سے دور رہیں گے، ہم ہر طرح کی برائی سے بچنے کی کوشش کریں گے تاکہ وہ ہمارے پوزیٹیو ایموشنز کو دبا کر ہمارے اندر نیگیٹو فیلنگ پیدا نہ کر دے اور ہمارے آنے والی نسل کو برباد نہ کر دے۔ مجھے امید ہے اس ناول سے آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ سو کیپ ریڈنگ، کیپ لرننگ، کیپ گروئنگ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔